بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني عاهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك أحدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ترجمہ بھی سماعت فرماتے چلیں. اس کا ترجمہ ہے, اے میرے اللہ, آسمانوں اور زمینوں کے پیدا کرنے والے, غائب اور حاضر کے جاننے والے, تو نہایت مہربان بخشش والا ہے. الہی, میں اس دنیاوی زندگی میں تیرے ساتھ عہد و اقرار کرتا ہوں اور اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ تیرے سوا قابل پرستش کوئی نہیں, تو یکتا ہے, تیرا کوئی شریک نہیں اور ساتھی نہیں. اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ جناب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں. بس تو مجھے میرے نفس پر نہ چھوڑ, کیونکہ اگر تو مجھے میرے نفس کے حوالے کر دے گا تو مجھے شر کے قریب اور نیکی سے دور کر دے گا, اور مجھے تو صرف تیری رحمت کا آسرہ ہے. بس اپنے ہاں بھی میرا عہد کر دے جسے روز قیامت تک پورا کرے. تو ہرگز عہد کے خلاف ورزی نہیں کرتا, اور خیر الحق محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اور تمام آل و اصحاب پر اللہ تعالی کی رحمت نازل ہو. اے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑے رحم کرنے والے, اپنی رحمت سے